अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हो? मैं आपको अपने तरबियती चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए डियर फ्रेंड, हम एक बड़ी अहम सिफ़त के ऊपर बात करने जा रहे हैं, और ये वो सिफ़त है कि जिस सिफ़त और क्वालिटी के बग़ैर एक इंसान अपनी एक कामयाब ज़िंदगी कतन भी नहीं गुज़ार सकता, और उसके लिए एक अच्छी लाइफ़ बिल्कुल इम्पॉसिबल रहती है। और जिस क्वालिटी और सिफ़त की आज हम बात करेंगे, इसे कहा जाता है सेल्फ़ डिसिप्लिन। इसे कहा जाता है अपनी ज़ात के ऊपर नज़्म व ज़ब्त कायम करना, अपने ऊपर कंट्रोल हासिल करना। यकीनन ये अहम तरीन सिफ़ात में से एक है, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि ये अहम तरीन सिफ़ात में से एक नहीं, ये इन इटसेल्फ़ एक अहम तरीन सिफ़त है, तो इसके अंदर कोई किसी तरह की मुबालगा आराई कतन भी नहीं होगी, क्योंकि वाकई ये इंतहाई इम्पोर्टेंट है माय डियर फ्रेंड। और हम इस पे बात करेंगे, हम अपने दिन को कैसे प्रोडक्टिव बना सकते हैं, पहले से कहीं ज़्यादा मुअस्सर कैसे बना सकते हैं। और हम इस पे बात करेंगे कि एक इंसान जो है वो अपने गोल्स और मकासद को कैसे हासिल कर सकता है। हम इस पे भी बात करेंगे डियर फ्रेंड्स एंड फेलोज। लुक, आइए देखते हैं आज हमने एक ऐसी टेक्निक्स और 10 टेक्निक्स ईजाद की हैं। 10 टेक्निक्स के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं कि जो हमारे अंदर सेल्फ डिसिप्लिन पैदा करेंगी, जो हमारे दिन को प्रोडक्टिव और मुअस्सर बनाएंगी, जो हमारे मकासद का असूल मुमकिन बनाएंगी। आइए चलते हैं उन 10 बातों की तरफ। मेरे और आपके लिए, तमाम तर अफराद के लिए यकसा अहमियत की हामिल, हर उस इंसान के लिए जो आगे बढ़ना चाहता है, जो तरक्की हासिल करना चाहता है, जो खुशहाल बनना चाहता है। आइए उन 10 टेक्निक्स को देखते हैं। उनमें सबसे पहली बात कौन सी है? आइडेंटिफाई योर प्रायोरिटीज़ एंड वेरी इंपॉर्टेंट गोल्स। पहला काम हमने ये करना है कि हमारी जो तरजीहात हैं, हमने अपनी तरजीहात का तयन करना है, क्योंकि हमारे पास जो टाइम है, हमारे पास फाइनेंशियल और दीगर जो रिसोर्सेज हैं, हमारे पास जो एनर्जी और एफर्ट की ताकत है, ये बड़ी लिमिटेड है। हम हर एक काम के ऊपर, हर एक डिमांड के ऊपर, हर एक डिज़ायर के ऊपर बराबर एफर्ट नहीं कर सकते। फिर उसके लिए ये तरीका बहुत मुनासिब है कि हमने अपनी तरजीहात का और अपने अहम तरीन गोल्स का तयन करना और उन्हें नोट कर लेना है। अगरचे इसका मतलब ये कतन नहीं है कि हम बाद में इनके अंदर तब्दीली या इम्प्रूवमेंट नहीं ला पाएंगे। हम बिल्कुल कर सकते हैं और तसलसल से कर सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं। लेकिन इब्तदा कीजिए, अपनी तरजीहात का तयन और अपने अहम मकासद को एनलिस्ट कीजिए। और दूसरा है ब्रेक गोल्स डाउन ब्रेक गोल्स डाउन इनटू स्मॉल मैनेजेबल टास्क। दूसरा काम हमने ये करना है, जहाँ पे हमने अपने गोल्स की, अपने अहदाफ की फहरिस्त बनाई, हमने चंद एक को, 2 3 4 5 को हमने लिख लिया, फिर हमने उनमें से एक को निकालना। और उसको पहली बात यह है, जब हमने 5 6 चीज़ें लिखी, हमने उनमें से उनकी रैंकिंग करनी। और ये सबसे अहम, ये दूसरा अहम तरीन, ये तीसरा अहम तरीन, और इस तरीके से उन तमाम तर चीज़ों को, वो चाहे 3 हो या चाहे 8 हों, हमने उनकी रैंकिंग कर ली, या फिर एक चीज़ को निकाला और उस एक चीज़ को हमने एक गोल को निकाला, उसको टुकड़ों के अंदर, मैनेजेबल टास्क के अंदर, ऐसे टुकड़ों के अंदर बांटा कि हर एक टुकड़े को मैनेज करना, कंट्रोल करना आसान हो गया। तो इस तरीके से हमने गोया के काम शुरू कर दिया। हमने एक टेक्निक और सेंसेबल तरीके से अपने उस काम की इब्तदा कर दी। और तीसरी बात, क्रिएट ए शेड्यूल एंड रूटीन। देखिए, एक शेड्यूल बनाना कि मैंने किस वक़्त कौन सा काम, ये काम मैंने किस वक़्त करना है, कौन सा सूटेबल टाइम है कि जब इस काम को मौसर अंदाज के अंदर किया जा सके। और फिर मैंने रूटीन बनानी, अपनी रूटीन के जो मौसर हो, जो इफ़ेक्टिव हो, और फिर तसलसल के साथ
مجھے اپنی روٹین کو بہتر سے بہتر کرتے چلے جانا، امپرومنٹ سے امپرومنٹ لاتے چلے جانا۔ یہ میری روٹینز کی بات ہو رہی، یہ آپ کی روٹینز کی بات ہو رہی۔ ہماری روٹین ہماری ہیبٹس ہوتی ہیں، ہماری روٹین بہت میٹر کرتی ہے۔ ہم اپنی روٹین کو جتنا بہتر اور بہتر تر بناتے چلے جائیں گے، اتنا ہمارا کام آسان سے آسان تر ہوتا چلا جائے گا۔ لہٰذا اپنی روٹین بنانی اور اپنی روٹین کو بہتر سے بہتر تر کرتے چلے جانا، اس میں سے فضول چیزوں کو اور ٹائم اور انرجی ضائع کرنے والی چیزوں کو نکالتے چلے جانا، اور اس کے اندر پازیٹیو چیزیں کا اضافہ کرتے چلے جانا، اور یہ ہماری روٹین ہو گئی۔ اور پھر چوتھا کام، ایلیمینیٹ ڈسٹریکشن اینڈ فوکس آن ون ٹاسک۔ چوتھا کام ہم نے یہ کرنا کہ جو چیزیں ہمارا توجہ بٹاتی ہیں، جو چیزیں ہمارا ٹائم اور ہماری ایفرٹ ضائع کرتی ہیں، ہم نے ان چیزوں کو ایلیمینیٹ کرتے چلے جانا، اپنی روٹین سے نکالتے چلے جانا، اور کسی ایک چیز کے اوپر ایک وقت میں ایک چیز کے اوپر فوکس کر لینا، ساری توجہ مرکوز کر لینا۔ میرا اور آپ کا ذہن یہ یونی ٹاسکنگ کے لیے بنا ہوا ہے، اور ملٹی ٹاسکنگ کے لیے، یعنی ایک وقت میں کئی چیزوں کو کام کرنا، اس کے لیے نہیں بنا۔ اور پھر آگے چلتے ہیں، پانچویں بات، یوز امپلیمنٹیشن انٹینشن مین۔ ابھی پانچویں بات یہ ہے کہ اپنے ارادے کو مصمم کیجئے۔ میں نے اپنے گول کو حاصل کرنا، اپنے مقاصد تک پہنچنا ہے، یہ ہمارا پانچویں بات۔ اور چھٹی ہے، ریوارڈ یور سیلف فار پروگرس۔ جو بھی پروگرس ہوئی، جو بھی اسمال وکٹری ہوئی، ہم نے اس کے اوپر اپنے آپ کو انعام دینا، اپنے آپ کو ریوارڈ کرنا بہت اہمیت کا حامل۔ یقین جانیے گا، اگر ہم اپنے آپ کو، جو لوگ انعام نہیں دیتے، جو اپنے آپ کو ریوارڈ نہیں کرتے، جو چھوٹی وکٹریز کو سیلیبریٹ نہیں کرتے، وہ یقین جانیے گا ان کے اندر وہ اسپرٹ نظر نہیں آتی، ان کے اندر وہ جوش اور ولولہ نظر نہیں آتا، ان کے اندر ایک وگر نظر نہیں آتی۔ لہٰذا اگر ہم اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھنا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنے آپ کو چارج رکھنا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنے اندر ایک تڑپتی خواہش کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں، چنگاری کو سلگتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، پھر اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو ریوارڈ کرتے چلے جانا، ہر ایک پروگرس کے اوپر، ہر ایک چھوٹی وکٹری کے اوپر۔ اور پھر ساتویں بات کہ گیٹ اکاؤنٹیبلٹی فرام ادرز۔ کسی اپنے رشتہ داروں میں سے، اپنے دوست احباب میں سے کسی ایک بندے کو اپنا اکاؤنٹیبلٹی پرسن مقرر کیجئے کہ بھئی آپ میرا احتساب کر سکتے ہیں، یو کین ڈو آل دیٹ، اور میرا احتساب کیجئے تاکہ مجھے بہتر سمجھ آئے کہ بھئی مجھ سے کہاں غلطی ہوئی اور میں اس کو ریپیٹ نہ کروں۔ لیکن ایک دوسرا احتساب یا ریفلیکشن ہم نے اپنے اوپر خود بھی رکھنی ہے، اور خود تو ہر وقت رکھیں گے، لیکن کسی ایک بندے کو اپوائنٹ کرنا وہ بہت مفید اور کارگر ثابت ہوتا ہے۔ اور پھر آٹھویں بات، اینٹیسپیٹ اینڈ پلان فار آبسٹیکل۔ دیکھیے، ہم کچھ بھی کرنے جا رہے ہیں، وہاں پہ رکاوٹیں ہوں گی، مسائل اور مشکلات ہوں گی۔ اب ہم نے کوشش یہ کرنی ہے ہم پہلے سے ان کو جان سکیں، ہم ان کو اینٹیسپیٹ کر سکیں، اور پھر ان کی تیاری بھی ہم کر سکیں۔ یہ اگلا کام ہمارے کرنے کا ہے، اینٹیسپیٹ اینڈ پلان فار آبسٹیکل۔ اور پھر نامی بات، بی پیشنٹ ود یور سیلف۔ دیکھیے، بے صبری بالکل درست عمل نہیں ہے۔ جب کوئی دوسرا کام کر رہا ہے، ہمیں صبر و تحمل سے اس کے ساتھ چلنا ہے۔ جب ہم اپنے ساتھ کام کر رہے ہیں، جب ہم اپنے ہی رسپانسبل ہیں، تو پھر دیکھیے بڑے صبر و تحمل کے ساتھ، بڑے پیشنس کے ساتھ، بڑی بردباری کے ساتھ اپنے آپ کو آبزرو کرنا، اپنے آپ کو دیکھنا، کیونکہ جو عجلت کی بات ہے، جو جلد بازی کی بات ہے، کسی صورت بھی وہ ہمارے لیے لانگ ٹرم کے اندر مؤثر مفید نہیں ہوتی۔ اور پھر 10ویں اور آخری بات، میک سیلف ڈسپلن اے ہیبٹ۔ دیکھیے، سیلف ڈسپلن کو ایک ہیبٹ کے طور پر، ایک عادت کے طور پہ ہم نے ڈیولپ کرنا، اور یہ سیلف ڈسپلن اگر ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کی دو بنیادی چیزیں ہیں اور دو بنیادی پلرز ہیں۔
پہلا پلر یہ ہے کہ ان چیزوں کے اوپر کہ جو آپ فوری کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کا دل کر رہا ہے، کوئی اور ارجنسی نہیں ہے، تو آپ اپنی اس کو ڈیلے کیجئے۔ اگر ڈیلے کیجئے، اس کو روک دیجئے، اس کو مؤخر کیجئے، کچھ وقت کے لیے مؤخر کیجئے، اور پھر جب آپ کچھ وقت کے لیے فرض کر لیں آپ نے آدھے گھنٹے کے لیے مؤخر کر دیا، اب آدھے گھنٹے کے بعد آپ بہتر جاننے کے لائق ہو جائیں گے کیا یہ کام کرنے کے لائق بھی ہے یا نہیں ہے، اور اگر کرنے کے لائق ہے اب آپ اس کو کر لیں، گریٹیفیکیشن حاصل کر لیں، اور اگر وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ غلط خواہش تھی تو آپ اس کو رد کر دیں۔ اور پھر دوسرا اس کا پلر یہ ہے کہ جو چیزیں بظاہر بوریت دکھاتی ہیں اور ان پلیزنٹ، ناخوشگوار لگتی ہیں، مشکل لگتی ہیں، ڈراؤنی لگتی ہیں، تو ان کو ہم تھوڑا تھوڑا کر کے انہیں کرنا شروع کر دیں۔ تو یہ وہ 10 طریقے ہیں ہم اپنے اندر بہتر سیلف ڈسپلن کو لا سکتے ہیں، ہم اپنے دن کو زیادہ پروڈکٹیو بنا سکتے ہیں، اور ہم لوگ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے زیادہ مؤثر انداز کے اندر کام کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔